ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਇੰਝ ਹੀ ਰੋਵੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਰੋਨੀ ਆ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੰਦਰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਫੜਦੇ ਉਹਨੂੰ? ਫੜੋ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿਓ, फांसी चढ़ाओ। मैं देखा अपनी अखा नाल देखा, मैं ठंड पे गए। वो बिल्कुल तंग आ गई थी जुनैद की बातों से, जो उससे नजायज तलकात की डिमांड रखता था। तो रिमशा इस चीज से बहुत तंग आ गई थी। आती जाती रही, लड़के भी आती रही है, फिर ले जाता रहा। वो हमें मिलने ही नहीं देते थे, कहते थे आपके इसके साथ तल्लक ही कोई नहीं है। वो उसकी बातों में आके यहाँ से वो इमरान जो है ना धोखे से लेके गया, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि इमरान साथ में लफ्ज़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सबसादिक और आप देख रहे हैं लाहौर पॉइंट। नाज़रीन, रिमशा के वालिदैन बैठे हैं। रिमशा वो जो कि एक 24 साल बच्ची 8 से 5 साल पहले ब्याही गई एक ऐसे जल्लाद घराने में, एक ऐसे घराने में जिसमें ना बेटी की कोई इज्जत थी ना बहू की कोई इज्जत थी। नाज़रीन इकराम, शबरात की रात जिसमें हर शख्स अल्लाह के हुजूर अपनी और अपनी आल औलाद की जिंदगी की दुआएं मांगता है, उस रात एक हव्वा की बेटी को निशाना बनाया गया और मौत के घाट उतारा गया। वो क्या वाक़या है, हमारे साथ उस बच्ची के वालिदैन मौजूद है, आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी अंकल जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मुझे बताइएगा ये किस तरह से वाक़या पेश आया? जी, ये 2020 में बच्ची की शादी हुई थी। ठीक है। 6 माह बाद ही हमें पता चल गया था कि ये बंदा ठीक नहीं है। ठीक है। पर बच्ची उस वक्त उम्मीद से थी, वो छोड़ना भी नहीं चाह रही थी। तो उसका ये हामिद जो है इमरान कहता था कोई नहीं ठीक हो जाएंगे, ये सब कुछ करते किस तरह करते कराते लड़ाई झगड़ों में एक बच्चा अल्लाह ने बेटा दे दिया। ठीक है। बेटे के बाद भी इनके झगड़े चलते रहे। फिर ये इमरान बाहर चला गया, उधर PIA में चला गया, उधर सऊदीया में। ठीक है। तो उसके बाद तो इसका जो जेठ था जुनैद, वो पहले भी करता था, गलत नजर रखता था। इसकी जो बहनें हैं सारा और बबली, इसकी जो माँ है शकीला नाम है उसका, सुसर है राशिद, ये सारे इनका माहौल खुल के सामने आ गया। ठीक है। कितने देर से बाद शादी के? शादी के 6 माह बाद ही। अच्छा, पता चल गया कि यार गंदे लोगों में हम फंस गंदे गए। लोगों में फंस गए, मगर मजबूरी ये बनी कि वो प्रेग्नेंट थी। ठीक है। उस वजह से फिर चलो हमें ये भी था कि इमरान इधर पास ही है, चले कुछ शर्म खाएगा। करते करते इस तरह टाइम गुजरता गया। आती जाती रही, लड़के भी आती रही है, फिर ले जाता रहा। वो हमें मिलने ही नहीं देते थे, कहते थे आपके इसके साथ तल्लक ही कोई नहीं है। ठीक है। ना आपने पूछा कि हमने कोई तुम्हें बेची थोड़ी? सारी बातें हुई सर जी, उनके घरों में जाके हमारे झगड़े हुए हैं। वो एक ही सवाल करते थे, उनको पता था ना कि बच्ची हमारे साथ है। बच्चों की हाथ बच्ची किस तरह ट्रैप हो गई? उन लोगों के हाथों में कैसे चली गई बच्ची? बस क्या ये पसंद की शादी थी या शादी आपने करवाई? नहीं, शादी हमने करवाई थी। ठीक है। इसकी अरेंज शादी थी। ठीक है। तो हम जब स्टार्टिंग में वो अच्छे लोग थे, स्टार्टिंग में उन्होंने अपना एक अदाकारी करके उन्होंने अपना आप अच्छा दिखाया हमें। ठीक है। तो शादी के बाद ये हालात सारे बदले। तो सर जी बच्ची तो मजबूर थी बच्चों की, उन्होंने हर हाल से उनसे सब नहीं मानती थी। तो वो अपनी ननद का वो नहीं मानती थी, कहना कि वो भाई अपने भाई के साथ गलत ताल्लुकात कायम करने पे कहती थी इसको। वो खुद भी याश किस्म की लोग के, यानी कि वो बहन कहती थी कि मेरे भाई के साथ तुम नाजायज ताल्लुकात रखो। ये उनमें एक घर में एक आम बात थी। रात को वो घूमती थी, फिरती थी सड़कों पे, बाहर जाना, होटलों में, पार्कों में, यानी कि वो एक गंदी सोसाइटी के लोग। सर आपने फिर किस तरह अपनी बेटी वहाँ छोड़ दी? सर जी आपको बताया तो है कि उनकी अदाकारी जो हमें ना, वो अदाकारी एक तरफ रह गई। मुझे बताएं कि बेटियां तो वैसे ही बड़ी प्यारी होती हैं और छोटी बेटी के साथ एक अपना लगाव होता है बहुत ज्यादा जी। और किस तरह से आपने एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, चले 6 माह पहले वो प्रेग्नेंट थी या 6 माह की वो प्रेग्नेंट थी, आपने तब नहीं छुड़वाई, तो आप इतना दूर तक कैसे ये मामला ले गए कि वो बच्ची को उकसाते रहे, बहलाते रहे या उसको जबरदस्ती करते रहे कि भाई तुम हमारे भाई के साथ नाजायज ताल्लुक करो? किस तरह आपने छोड़? देखिए जी, मैं आपको बता तो रहा हूँ कि वो बच्ची हमें बताती जरूर रही है, पर ये इमरान जो था ना, इसको ये तसल्ली दे के ले जाता था कि मैं हूँ ना। क्या हूँ ना? अगर वो होता तो उसके होते हुए हो सकता था। इसी बात का तो वो मुजरिम है ना। जब उसको पता था कि मेरा भाई मेरी, और वो मानता भी था कि मेरी बहनें करप्ट है। अच्छा। मेरी माँ करप्ट है, मेरे भाई करप्ट है, मेरा बाप करप्ट है, वो मानता था इस चीज। तो इसका मतलब इमरान भी करप्ट ही हुआ? तो सर जी जाहिर फिर हमारी नजर में तो वो भी करप्ट हुआ, जो अपनी जुनैद की बीवी से जिसके गलत ताल्लुकात है, तो वो भी करप्ट ही हुआ। यानी इमरान का अपने भाई की बीवी के साथ नाजायज ताल्लुक था, अफेयर चल रहा था। ठीक है। और उसके भाई को पता था वो, यानी दूसरे लफ्जों में वो, अगर मैं खुल के बोलूं तो वो ये है कि वो अगर उसकी बीवी का इस्तेमाल करता था तो वो ये चाहता था जी कि मेरी बीवी को भी ये ठीक हो गया। जो मेरी बेटी थी वो पुराने पाक पढ़ी हुई थी, वो पढ़ी लिखी थी। पढ़ी लिखी से बुला दिया, स्कूल नहीं पढ़ी लिखी थी। वो इस शर्मो हया को इज्जत तो वो समझती थी कि मैंने इधर अपने ससुराल में अपने आप को गंदा नहीं करना, ये तो गंदे हैं।
میں نے اپنے آپ کو گندا نہیں کرنا. ٹھیک ہو گیا. ہمارے ساتھ جی اس بچی کی والدہ بھی ہیں, اب ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کیا کبھی آپ کی بیٹی نے آپ سے یہ بات کی تھی؟ جی ماں جی مجھے بتائیں, آپ کی بیٹی تھی, آپ نے بڑے ناز و نخروں سے پالا ہوگا, جتنی بھی آپ کی استقاعت تھی اس کے مطابق آپ نے اسے ہر طرح کی خوشی دینے کی کوشش کی. کس طرح تسی یہ تھی ویاہ تھی تے کس طرح مطلب تسی ایسے لوکاں دے ہتھے دیتی کہ جڑے اتنے گندے سن؟ میری بیٹی پچھلی پیر والے دن آئی تو میں اپنی گلا نہیں شیئر کی, جس طرح بہن نال کرتی ہے کہ امی ٹھیک نہیں ہے, بلڈ پریشر ہو گئی ہے, ایک ٹینشن لے گی. پچھلی پیر والے دن آئی ہے میرے کو, خوشی خوشی میرے کو گئی, میری امی بھی تو آرام دن آواں گی گھر کو بیاواں گی سارا دن, جی پرسوں دوار گزری ہے تو میں انتظار کیا میری بیٹی آئی. آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ کی بیٹی کو مار دیا؟ سن فون تھوڑی بیٹی نے مار چھت کپڑے دھونی پی, ڈگ پی, پھر چلے گئے رستے, سن پتہ لگیا تھوڑی بیٹی ہتھ ہو گئی. کی کر سکتے میں کہ انہوں سزا دیو, وہ ماں بھی جی روے جس طرح میں رونی ہاں. کیوں نہیں تے اندر 8 دن ہو گئے, کیوں نہیں پھڑ دے انہوں پھڑو, انہیں سزا دیو, پھانسی چڑھاؤ. میں ویکھا اپنی اکھاں نال ویکھا, میں ٹھنڈ پے وے, میری بیٹی تے واپس نہیں آندی, انہیں واپس تے نہیں آنا, انہیں سزا دیو. بہنا مجھے بتانا آپ کے ساتھ اس کی کیا لاسٹ ٹائم بات ہوئی تھی؟ بالکل لاسٹ ٹائم پہ, اور لاسٹ ٹائم کتنے دن پہلے آپ دونوں بہنوں کی بات ہوئی تھی؟ لاسٹ ٹائم جب رمشا یہاں پہ آئی تھی نا ڈیورس کے لیے, تو اس نے بالکل اٹل فیصلہ کر لیا تھا کہ میں نے اب نہیں جانا بھائی, میں نے اب 4 سال بہت برداشت کر لیا. یہاں تک کہ رمشا کے سسرال والوں کو بھی یہ چیز کا علم ہو گیا تھا کہ بھائی اب رمشا بالکل اٹل ہو گیا, وہ ڈیورس مانگنے لگ گئی ہے. اب یہ اس کو سسرال والا جانتا ہے کہ ان کو اچھی طرح علم ہوگا کہ انہوں نے کس طرح سے عمران کو گائیڈ کیا اس چیز پہ کہ وہ یہاں پہ آ کے خود ایک آدھ رات. جب رمشا یہاں پہ تھی تو عمران کہاں پہ تھا؟ عمران سعودیہ تھا. ٹھیک ہے, وہ بعد میں ان کی فیملی میں میٹنگ ہوگی تو اس نے انہوں نے عمران کو یہاں بھجوایا. ٹھیک ہے, کیونکہ 1.5 ماہ وہ بچے کے بغیر یہاں رہ سکتی ہے تو وہ آگے زندگی نہیں گزار سکتی تھی. وہ بالکل تنگ آ گئی تھی جنید کی باتوں سے, جو اس سے ناجائز تعلقات کی ڈیمانڈ رکھتا تھا, تو رمشا اس چیز سے بہت تنگ آ گئی تھی. تو اس لیے پھر رمشا نے یہاں پہ فیصلہ کر لیا تھا, پنچایت بیٹھی ہماری فیملی میں کہ بھائی اس بچی کو ہم نے نا طلاق لینی, اب نہیں بھیجنا واپس. جب تک رمشا کے سسرال والوں کو پتہ لگا کہ اب رمشا بچے کے بغیر رہ سکتی ہے, اس کا مطلب ہے وہ اب چلی جائے گی. عمران یہاں پہ آیا, یہاں پہ آ کے چاچو کے گھر میں اس نے یہاں پہ ایک آدھ رات رکا, اس نے رمشا کو منایا, یہاں پہ اس کو اپنی باتوں میں لے کے آیا. وہ رمشا کو یہی بقول تھے کہ میں نے نہیں جانا, تمہاری بھی وہی بہن وہی بھائی, میں نے اب اس جنجال میں دوبارہ نہیں جانا. عمران نے اسے یہ زبان کی ہے کہ بھائی ابھی کچھ دن ہم کرائے کے مکان میں رہتے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو نا بچیوں کے کاغذات بنا کے سعودیہ لے جاؤں گا ساتھ اپنے. ٹھیک ہے. رمشا صبح ہوئی تو اپنے والد صاحب کو کہنے لگی کہ ابو جی میں نے واپس جانا. یعنی وہ پھر سبز باغ دیکھ کے وہ, ہاں جی, وہ پھر مان گئی. نہ مانتی تو نہ مانتی, آئے 1.5 مہینہ وہ یہاں پہ بچے تو بغیر رہی ہے, لیکن بس اس کی باتوں میں آ گئی ہے اور عمران اس کو ساتھ لے گیا. تو پھر جب ہم ماں باپ صبح بھی اس کو رکھتے تھے یا ہم کزنیں روکتی تھی, بہنیں روکتی تھی, وہ کہتی تھی کہ آپ مجھے کیوں نہیں جانے دے رہے. عمران میں ایسا ٹھیک ہے, وہ مجھے باہر لے کے جانے کے لیے تیار ہو گیا. وہ اس کی باتوں میں آ کے یہاں سے وہ عمران جو ہے نا دھوکے سے لے کے گیا, جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ عمران ساتھ ملوث ہے. اگر وہ ساتھ ملوث نہیں تھا, وہ جیسے کہ علیحدہ مکان میں لے گیا تھا, اس کو ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ اپنی ماں کے گھر دوبارہ لے. کبھی اس نے بتایا کہ مجھے میرا شوہر بھی یہ چیز کرنے میں اکساتا ہے؟ یہ چیز رمشا جب اپنے ہمیں بہنوں کو بتاتی تھی, والدین کو بتاتی تھی کہ میرا جیٹ جو ہے جنید ناجائز تعلقات رکھتا ہے, تو کیوں وہ اپنی میاں کو نہیں بتاتی ہوگی, ایک گھر میں وہ نہیں بتاتی ہوگی جہاں 4 سال رمشا کے ہوئے ہیں, جس کے اندر رمشا نے کبھی یہ نہیں بتایا, یا آپ بہنوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ رمشا تو عمران کو کیوں نہیں بتاتی کہ وہ اس طرح کی بتایا ہوا ہے, پر وہ بتایا ہے. رمشا نے کیا بتایا کہ عمران نے کیا کہا؟ عمران اپنے بھائی کو صحیح ثابت کرتا تھا, وہ کہتا ہے کہ ہماری فیملی میں یہ چیز نہیں ہے, بھائی وہ ہمارے بھائی, یہ میری بہنیں ایسی ہیں. رمشا نے عمران کو بتایا تھا؟ ہاں جی بتایا تھا. ٹھیک ہے, تو عمران نے آگے سے اسے کیا کہا؟ عمران نے یہی کہا کہ میرا بھائی ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ غلط نظر. تو رمشا نے یہ نہیں کہا کہ مگر تمہارے گھر والے تو بتاتے ہیں کہ تمہاری بھابھی کے ساتھ بھی ایسا ہے. اگر رمشا عمران کے ساتھ اتنی مقابلے کرتی باتوں میں, تو وہ وہاں پہ کیسے رہتی 4 سال تک, وہ کیسے گزارا کرتی, اس کو کچھ مان کے بھی نہیں پڑتی نا بات. ٹھیک ہو گیا سر, آخر میں مجھے بتائیے گا, پچھتاوا ہے اس چیز کا کہ ہماری بیٹی کو طلاق دے دیتا, مارتا تو نہ کم از کم؟ سر جی بہت زیادہ پچھتاوا ہے, بہت زیادہ, تھوڑا سا نہیں ہے. پر اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا, اب صرف ایک امید باقی ہے, وہ تو ہو گیا جو ہونا تھا. پر اب مریم نواز صاحبہ سے, وزیر اعلیٰ جو ہمارے ہیں ملک کی, پنجاب کی,
ان سے گزارش یہ ہے کہ انہوں نے کچھ دن یا کچھ عرصہ پہلے ایک بات کی تھی بیٹیوں کے بارے میں کہ میں ان تمام مظلوم بیٹیوں کی ماں ہوں. بے شک. تو اب میری ان سے یہ گزارش ہے کہ یہ ان ماں بن کے دکھائے ان مظلوم بیٹیوں کی. انشاءاللہ تعالی جی مجھے امید ہے مریم صاحبہ آپ کو لوگ کہتے ہیں پنجاب کی بیٹی، اور ایک بیٹی ہی بیٹی کا درد سمجھ سکتی ہے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی بھی بیٹی کے ساتھ ایسا واقعہ دوبارہ نہ ہو. مگر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ان والدین کے درد کو یوں ہی سمجھیں جیسے آپ کی بھی ایک بیٹی ہے. اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور بتائیے گا کہ اس طرح کے صفاق اور درندہ صرف لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے. بہت شکریہ.